अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से उम्मीदवार हूँ कि तमाम बहनें व भाई खैर व आफ़ियत से होंगे। भाइयों और बहनों, आज का पेश किया जाने वाला ये अमल मुबारक इंतहाई मशहूर दुआओं में से हैं, जो कि दुआए हैदरी के नाम से मशहूर है। किताबों में और कलमी बयाज़ों में और तरह की भी लिखी हुई मिलेगी, जिसमें कुछ अल्फाज के रद्द-बदल मिलते हैं, पर यह दुआ अपनी मिसाल आप है बहुत ही ज़ोर-असर है, जो कि कराची के एक दोस्त डॉक्टर अमजद के नाम से आता हुई थी। उन्होंने अपनी नवाजिश से, अपनी ख्वाहिश से इस दुआ की तलकीन फरमाई थी। बहुत ही ज़ोर असर है। इस दुआए हैदरी की शान अपनी जगह बहुत तेज़ी से दुश्मन की बर्बादी में अपने असरात मुरतब कर देती है, पर नाजायज़ जगह नाजायज़ मकासिदों दुश्मन को बिला वजह तकलीफ़ व ज़रर पहुँचाने की गरज से इस दुआ को हरगिज़ इस्तेमाल में न लाए। ऐसा न हो कि अपनी जान पे बन जाए, अपनी ज़िंदगी तकालीफ़ों में बसर होनी शुरू हो जाए। अहबाबी गरामी, वीडियोज़ को संजीदगी से बगौर सुना करे, देखा करे और पूरी की पूरी तसल्ली से देखा करे, सुना करे, ताकि बवक्त अमर बवक्त ज़रूरत अमल में कमी कोताही गलती के इम्कानात ना रहे। क्योंकि बाज़ अमाल ऐसे होते हैं जो कि अपने जलाल में यकता होते हैं, या मुअक्किलाती जिन्नाती अमाल बरक रफ्तारी से असरात तो मुरतब करते हैं, पर थोड़ी सी गलती पर करने वाला तालिब इल्म खुद ही रुकावटों में, खुद ही बंदिशों में, खुद ही उलझनों में फंस जाते हैं। लिहाजा एहतियात का दामन भरे और ऐसी गलतियों से किनारा कश रहें। अगर कोई शख्स, भाई हो या बहन, दुश्मनों की वजह से काफ़ी परेशानी उठा रहे हो, कोई दुश्मन सताते हो, या मालिक, बॉस या कोई और दुश्मन शख्स किसी भाई या बहन पर जुल्म करते हों, और वो भाई या बहन अकेले हो या कमज़ोर हो, इसके मुकाबले की सिक्कत व ताकत नहीं रखते हो, तो उन्हें इस दुआए हैदरी के इस्तेमाल व पढ़ने का खुला चैलेंज करते हैं कि दुआए हैदरी से काम ले, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से दुश्मन से निजात पाएँ। दुश्मन को अपने आप पर पड़ जाएगी, और जितनी भी साजिशें, जितनी भी धोखाबाजियाँ, जितने भी जुल्म के रास्ते वो इख्तियार करता जाता हो, उनसे बाज आ जाएगा, और उसकी ज़िंदगी, उसकी कामयाबी, उसकी इज़्ज़त खाक में मिलनी शुरू हो जाएगी, और उसकी ज़िंदगी ज़वाल की तरफ गामज़न हो जाएगी। सिर्फ़ एहतियात रखे कि नाजायज़ अमर में मेरी तरफ़ से कोई इजाज़त ना होगी। बाकी मज़लूम हो, हक़ पे हो, जायज़ हो, किसी ने किसी का हक़ गज़ब किया हो और वो बंदा ज़ालिम हो, हक़ ना दे रहा हो,
تو اس عمل کو استعمال میں لا کر بخوبی اس مسئلے کو حل کر سکتے ہو، انشاءاللہ وہ ظالم، وہ بندہ حق بلا عذر بلا تمہید واپس کر دے گا۔ جیسے کہ ناظرین کرام آپ لوگ اسکرین پہ دعا کو دیکھ رہے ہو، ایک دفعہ میں پڑھ کے سنا رہا ہوں جس ترتیب سے میں پڑھ رہا ہوں، باقی تو میں نے اعراب لگا دیے ہیں، لہٰذا پڑھتے ہوئے یاد رکھے تعداد میں کمی زیادتی نہ ہو اور اعراب میں غلطی نہ آئے، تو انشاءاللہ 100% نتائج ملیں گے۔ ایک مرتبہ پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعون اللہ الجلیل الحیاء القہار ویلف سید القاہرین علی اعداء وذوالفقار حیدر کرار علی رغبت وعلی اعداء یا حیدر الغیاس۔ ایک مرتبہ پھر پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعون اللہ الجلیل الحیاء القہار ویلف سید القاہرین علی اعداء وذوالفقار حیدر کرار علی رغبت وعلی اعداء یا حیدر الغیاس۔ ذی وقار احباب گرامی، ترکیب میں آپ لوگوں کو سنا رہا ہوں، اس ترکیب سے آپ لوگوں نے اس پہ عمل پیرا ہونا ہے۔ بس جائز امر کو دیکھیں، جب بھی ایسا کوئی ظالم ہو، ایسا دشمن ہو جس سے جان کا خطرہ ہو، جس سے پریشانیاں شروع ہو چکی ہو، تو اس دشمن کا نام اگر وہ نام اسماء الہی میں سے تھا یا اسماء النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے تھا، تو پھر وہ نام لکھنے کی ضرورت نہیں، اس کے اعداد ابجد قمری سے نکال کر زمین پر لکھ دیں، اور ایک شاخ کانٹے دار درخت کی ایسی لے لے جو کہ موٹائی میں انگل برابر ہو۔ اب پڑھائی کو شروع کر دے۔ پڑھائی کے لیے ذی وقار احبابی گرامی کوئی دن، کوئی تاریخ، کوئی وقت مقرر نہیں ہے، اور نہ ہی کسی چیز کی پرہیز وغیرہ ہے، بس صرف باوضو ہونا شرط ہیں۔ اب دعائے حیدری کو 13 مرتبہ پڑھ کر اس شاخ پر پھونکو اور 3 مرتبہ زمین پر لکھے ہوئے دشمن کے نام کو اس چھڑی سے مارو، پھر 13 مرتبہ دعائے حیدری پڑھ لو، چھڑی پر دم کر کے 3 مرتبہ زمین پر لکھے ہوئے دشمن کے نام کو اس ڈنڈی یعنی چھڑی سے مار دو۔ اسی ترتیب سے بھائیوں اور بہنوں 13 مرتبہ عمل دہرانا ہے۔ اس 13 مرتبہ میں روزانہ کی تعداد پڑھائی دعائے حیدری کی 149 مرتبہ ہوگی، اور 13 روز مسلسل اس طرح عمل کو پڑھنا ہے، استعمال میں لانا ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے دشمن نت نئے مصیبتوں میں مبتلا و گرفتار ہو جائے گا، اور آپ اس کی ایذا رسانیوں سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ صرف جائز مقصد کے لیے، جائز ظالم کے لیے، جو کہ حقیقت میں شریعت اس کی اجازت دیتا ہو، اس کے لیے استعمال میں لائے۔ جس نے حق غصب کیا ہوا ہو، زمین وغیرہ یا رقم روپے وغیرہ لیے ہوئے ہوں اور واپس نہیں دیتے ہو، ان کے لیے انتہائی تیر بہدف عمل ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرتے ہوئے دشمن کی نیند حرام ہو جائے گی، دشمن مجبور ہو جائے گا، ایک پل اسے قرار نہیں آئے گا جب تک کہ
وہ اپنے ظلم سے باز نہ آ جائے یا آپ کا حق واپس نہ کر دے، تب تک دشمن روز بروز مصیبتوں میں گرفتار ہوتا چلا جائے گا۔ میری طرف سے جائز مقاصدوں والوں کے لیے شرعی لحاظ سے مظلوم کے لیے اجازت عام و خاص ہے، استعمال میں لائے، فیضیاب ہو۔ خاکسار کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دیکھتے رہیے روحانی علاج گاہ عملیات گوہر۔ اللہ حافظ۔